अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। कभी कभी हमारी ज़िंदगी में ऐसा वक्त भी आता है कि जब हमें लगता है कि अब हमारी दुआएं कबूल नहीं होंगी। अल्लाह ताला हमारी दुआएं क्यों नहीं सुन रहा? ऐसा क्या है जिसकी वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं हो रही? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अल्लाह से यकीन से दुआ मांगा करो। दुआएं नसीब से नहीं बल्कि नसीब दुआओं से बदलता है। तुम इतने यकीन से मांगो कि तुम्हारे यकीन के बाद कहानी मौजज़ों में लिख दी जाए। अगर चाहते हो कि तुम्हारी सब दुआएं कबूल हो जाएं तो तहज्जुद पढ़ा करो और अल्लाह पाक से अपने दिल की सब बातें किया करो। उस वक़्त अल्लाह ताला हमारे बहुत करीब होता है। मुसलसल एक ही दुआ को हर नमाज में मांगना कोई इत्तेफाक तो नहीं है। यकीन रखो, अगर अल्लाह दिल से दुआ का ख्याल नहीं निकाल रहा तो फिर इस दुआ को पूरा होना तुम्हारे नसीब में लिखा जा चुका है। तुम समंदर की गहराई से पुकारोगे, अल्लाह वहाँ से भी तुम्हारी सुनेगा। हम सब को अल्लाह वो अता कर दे जिसके लिए हमने उससे दुआएं की हैं। लोग ना तो आपका मसला है और ना ही आपकी दुआओं का, क्योंकि अल्लाह ने आपको देने के लिए लोगों की राय नहीं मांगनी। लोग कुछ भी नहीं हैं, ये मामला सिर्फ आपका और अल्लाह का है। तो जैसे अल्लाह ने आपके मामले में लोगों से मशवरा नहीं लिया, वैसे ही आपने भी अल्लाह के मामले में किसी से भी मशवरा नहीं लेना। आपने दुआ करनी है, आप करें। आपने एक ही दुआ बार बार करनी है, आप बार बार करें। आप अल्लाह से तब तक मांगे जब तक आपको सुकून नहीं मिल जाता। सबको भूल जाएं, क्योंकि अजर तो अल्लाह ने ही आखिर में देना है ना। तो ये नहीं सोचना कि लोग जो मांगने से रोक रहे हैं, अगर वो ना मिला तो आपको शर्मिंदगी उठानी पड़ेगी। अल्लाह से मांगने वाले शर्मिंदा कभी नहीं होते, क्योंकि अल्लाह की तरफ से भेजी गई हार में भी जीत होती है। ना मांग कर पछताने से बेहतर है कि आप एक बार अपनी पूरी कोशिश करें। कब क्या हो जाए कोई नहीं जानता। मर्जी तो सारी अल्लाह की है ना, और अल्लाह जिसे चाहता है फतेह देता है। कबूल ना होने वाली दुआ कबूल हुई दुआ से बड़ा मौजज़ा होती है, क्योंकि आपकी कुछ दुआएं आपको तोड़ देने वाली होती हैं। और जब अल्लाह ये देखता है कि आपकी साफ़ नीयत है तो अल्लाह आपको उन तोड़ देने वाली दुआओं से बचा लेता है, उन दुआओं के लिए जो आपके हक़ में बेहतर होती हैं। और ये सज़ा नहीं है, बल्कि अल्लाह को आपसे इतनी मोहब्बत है कि वो आपको गलत का इंतखाब करने नहीं दे सकता, क्योंकि अक्सर औक़ात हम खुद ही अपने दुश्मन होते हैं और अल्लाह हमें हमसे ही बचा लेता है। हो सकता है आप किसी चीज़ को बुरा समझो और वो आपके लिए अच्छी हो, और किसी चीज़ को आप अच्छा समझो और वो आपके लिए बुरी हो। आप नहीं जानते, लेकिन अल्लाह सब जानता है। दुआएं नामुमकिन चीज़ों के लिए ही तो हैं। ऐसी चीज़ें जो तुम्हारी पहुंच से बाहर हैं, ऐसी चीज़ें जो तुम्हारे मुकद्दर ने तुमसे छीन ली हैं, ऐसी चीज़ें जिनके मिलने की तुम्हें कहीं से भी उम्मीद नहीं, ऐसी चीज़ें जिनके होने का तुम ख्वाब में भी तसव्वुर नहीं कर सकते, ऐसी चीज़ें जिनके मुखालिफ सारी कायनात आकर खड़ी हो जाए, ऐसी चीज़ें जो तुम्हारे तख़य्युल में भी ना समा पाएँ, ऐसी चीज़ें जिन्हें मानने से तुम्हारी अक्ल इनकार कर दे, ऐसी चीज़ें जिनके रोनुमा होने का तुम्हें एहसास तक ना हो, ऐसी चीज़ें जिनको देखकर तुम्हारी अक्ल दंग रह जाए, ऐसी चीज़ें जिन्हें ना कभी किसी ने देखा हो और ना सुना हो, ऐसी चीज़ें जिनके तज़किरे से अल्फाज भी घबराएं, ऐसी चीज़ें जो तुम सोचते हो कि कभी हकीकत नहीं बन सकती, ऐसी चीज़ें जिनके होने का इल्म तुम्हारी छठी हिस्स को भी ना छू सकता। दुआएं वो मौजज़ा हैं जिन्हें तुम्हारा नसीब भी नहीं रोक सकता। दुआएं वो कुन का सवाल है जिन्हें अल्लाह कभी रद्द नहीं कर सकता। दुआएं तो फिर उन चीज़ों के लिए ही हैं जो दस्तरस से निकल जाती हैं। बस एक सदा की बात होती है और हर खोई हुई चीज़ वापस मिल जाती है। तुम्हारी दुआएं ही तुम्हारा मुकद्दर है, और दुआओं का लिखा तो नसीब भी नहीं टाल सकता। जो बेजान कहानी में फिर से जान फूंक सकती हैं, तो तुम्हारी दुआएं नहीं हैं तो और क्या है? यकीन रखो, तुम्हारी दुआएं तो अल्लाह पहले ही कबूलियत का हिस्सा बना देता है, फिर तुम्हें आजमाइश में डालता है, इसलिए कि तुम अल्लाह पर यकीन रखो कि वो कोई चीज़ लेता है तो उसके बदले बेहतरीन देता है।
اور وہ چیز تو تم سے لے لی گئی ہے اللہ وہ بھی تو بہتر بنا کے دے سکتا ہے نا۔ اللہ کی دسترس میں تو کچھ ایسا نہیں جو ممکن نہ ہو۔ وہ تہجد تک لے کر ہی اس وجہ سے آتا ہے کہ اپنی من پسند عبادت سے تمہاری چاہت تمہیں دے سکے۔ تم یقین کامل رکھتے ہو، پھر وہ دینے کے اسباب پیدا فرما دیتا ہے۔ ہم جو چیز مانگتے ہیں نا اللہ سے، وہ اللہ ہی کو پہلے سے معلوم ہوتی ہے۔ ہم جس چیز پر تڑپتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ پہلے سے ہی اس تڑپ سے واقف ہوتا ہے کہ ہم یہ مانگیں گے اللہ سے۔ اسے پہلے سے ہی پتہ ہوتا ہے کہ ہمارا دل کس چیز میں الجھ گیا ہے۔ تو جب اللہ کو پہلے سے معلوم ہوتا ہے تو وہ ہمیں کیوں نہیں عطا کرتا؟ اسی لیے تو اس نے دعا بنائی ہے۔ دعائیں مانگنے کے لیے ہمیں بنایا تاکہ ہم اس سے مانگیں، اس سے باتیں کرتے رہیں، اس سے بلاتے رہیں، اس سے دور نہ ہو جائیں، اس کے قریب رہیں تاکہ وہ ہماری طرف متوجہ ہو سکے۔ ہم اس سے مانگے اور انہی باتوں میں وہ ہمارا الجھا ذہن اس چیز سے ہٹا دیتا ہے۔ اتنی محبت کرتا ہے اللہ ہم سے کہ ہمارے لیے ہی وہ ہمیں غم دکھاتا ہے اور ہمارے لیے ہی ہم سے محبت کرتا ہے۔ اور پھر انسان کا کام تو صرف سوچنا ہے کہ ایسے کر لیں گے، ویسے کر لیں گے، اور جب ہماری زندگی امیدوں کے مطابق نہیں چلتی تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں۔ لیکن نصیب اور مقدر کا پتہ تو صرف اللہ کو ہی ہے نا۔ آگے کیا ہوگا، کیسا ہوگا، سب اللہ کو پتہ ہے۔ ہمارے تو صرف اندازے ہوتے ہیں زندگی کو لے کر، پتہ تو کسی کو بھی کچھ نہیں۔ تو کل کو لے کر پریشان کیوں ہوں؟ کیوں یہ سوچ کر فکر مند ہوں کہ اگر ایسا نہ ہوا تو کیا ہوگا؟ جہاں چیزیں انسان کے بس سے باہر ہونے لگیں وہاں پر دعاؤں کا بس چلنے لگتا ہے۔ تمہاری مانگی ڈھیر ساری دعائیں اللہ کے پاس جا کر تمہارے خوبصورت نصیب کی سفارش کرتی ہیں، کیونکہ دعائیں ہی تو مقدر کو خوبصورت بنا سکتی ہیں۔ کچھ بھی ناممکن نہیں ہوتا، بس ہم سوچ لیتے ہیں کہ یہ چیز نہیں ہو سکتی۔ کیوں نہیں ہو سکتی؟ بالکل ہو سکتی ہے، بس اپنی دعاؤں پر بھروسہ ہونا چاہیے، دل میں ایمان مضبوط ہونا چاہیے۔ جب سچے دل سے دل میں بغیر کوئی شک لائے تم اللہ سے مانگو گے تو وہ بھی تمہاری دعاؤں پر کن کہہ دے گا۔ اپنے دل سے تمہارے شک ختم کر دو، ہر دعا پوری ہوگی، اور جو نہیں ہوگی اس میں بہتری ہوگی، اور اس کے بدلے اس نے بھی بہترین چیز ملے گی، اور یا پھر تمہارے دل سے اس چیز کی خواہش ہی ختم ہو جائے گی جو تمہارے لیے بہتر نہیں ہے۔ بڑی دعائیں بہت انتظار کے بعد قبول ہوتی ہیں، کیونکہ اللہ وہ دعا سننے کے بعد سب دیکھتا ہے کہ جو دعا، جو چیز تم مانگ رہے ہو اسے پانے کے لیے کتنی کوشش کرتے ہو، کتنی محنت کرتے ہو۔ جس چیز کو تم جتنا چاہو گے اللہ اسی طرح وہ چیز تمہیں دے گا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ اگر کسی چیز کو دل سے چاہو تو پوری کائنات اسے آپ سے ملوانے میں لگ جاتی ہے۔ اگر تم کوئی چیز پانا چاہتے ہو، اس کے لیے تم تہجد میں دعائیں مانگ رہے ہو، تسبیح کر رہے ہو، انتظار کرنا پڑ رہا ہے، مگر پھر بھی صبر کر رہے ہو، اپنی چاہت ملنا ناممکن لگ رہا ہے، لیکن جب اللہ کو سوچتے ہو تو ممکن پہ یقین ہونے لگتا ہے۔ تب اللہ پاک معجزے کرتے ہیں۔ دعاؤں کو تمہارا بنانے سے پہلے یہ دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ۔ بعض دعائیں اتنی شدت سے مانگی جاتی ہیں کہ لگتا ہے پوری نہ ہوئیں تو سانسیں اکھڑ جائیں گی، کیونکہ کچھ دعائیں ہماری زندگی سے جڑی ہوتی ہیں۔ غم شدت پکڑ جائیں تو آنکھیں خود بخود آسمان کی جانب اٹھنے لگتی ہیں۔ تم یہاں ہو کیونکہ اللہ تمہیں یہاں لانا چاہتا تھا۔ جو کھو دیا ہے تم نے وہ اللہ کی مصلحت کا حصہ تھا۔ تم اللہ سے اسے دوبارہ مانگ رہے ہو کیونکہ اللہ نے تمہیں دعا کا راستہ دکھایا ہے اور تمہارا دل دعا کی جانب موڑ دیا ہے۔ یہ سب اللہ کی مرضی ہے، تو پریشان کیوں ہو؟ ان دعاؤں کو معجزوں میں بدلنا اللہ کا کام ہے۔ تم تو صرف دعا کرو، جو تمہارا کام ہے۔ اللہ کے کام کی فکر چھوڑ دو، کیونکہ وہ اپنے کام کو بخوبی جانتا ہے۔ اور پھر جب دعا مانگنے لگو تو یاد رکھو کہ جس سے مانگ رہے ہو وہ المجیب ہے، یعنی کہ تمہاری دعاؤں کو قبول کرنے والا۔ اور جب دعا مانگ چکو تو یاد رکھو جس نے مانگا ہے وہ القادر ہے، یعنی کہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا۔ جب تمام راستے بند نظر آئیں تو سب ناممکن لگے، تب بس اتنا یاد رکھنا کہ ایک راستہ کھلا ہے جو ہمیشہ کھلا رہتا ہے، اور وہ ہے دعا کا راستہ۔ اس راستے سے گزرنے والے ہمیشہ منزل تک پہنچتے ہیں، کیونکہ لفظ ناممکن میں بھی اللہ نے یقین رکھنے والوں کے لیے ممکن کو عیاں رکھا ہے۔ ممکن ہے جس گھڑی تم اللہ سے دعا مانگ رہے ہو وہی قبولیت کی عطا کی گھڑی ہو، تو کبھی ہمت نہ ہارنا،
اور اسی توکل سے تم اپنے رب سے مانگو، دیکھنا وہ بند دروازوں سے تم تک معجزات پہنچائے گا انشاءاللہ۔